बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरशाद होता है, अलम तारा अन्नल्लाह युज़्जी सहाबा सुम्मा युअल्लिफु बैनहु सुम्मा यजअलुहु रुकामन फतरल वदक़ यख़रुजु मिन खिलालिही व युनज़्ज़िलु मिनस समाई मिन जिबालिन फ़ीहा मिन बरदिन फ़युसीबु बिही मन यशाअ व यस्रिफ़ुहु अन मन यशाअ यकादु सना बरक़िही यज़हबु बिल अबसार। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ही बादल को पहले आहिस्ता आहिस्ता चलाता है, फिर उसके मुख्तलिफ टुकड़ों को आपस में मिला देता है, फिर उसे तह बतह देता है, फिर तुम देखते हो कि इसके दरमियान खाली जगहों से बारिश निकल कर बरसती है। वो इसी आसमान यानी फिजा में बर्फानी पहाड़ों की तरह दिखाई देने वाले बादलों में से ओले बरसाता है, फिर जिस पर चाहता है इन ओलों को गिराता है और जिससे चाहता है इनको फेर देता है। मजीद ये कि इन्हीं बादलों से बिजली भी पैदा करता है। यूं लगता है कि इस बादल की बिजली की चमक आंखों को खीरा करके उनकी बेनाई उचक ले जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 44 देख लीजिए। युकल्लिबुल्लाहुल लैला वन नहार इन्न फी ज़ालिका लइब्रतल लिउलिल अबसार। और अल्लाह रात और दिन को एक दूसरे के ऊपर पलटता रहता है और बेशक इसमें अकल और बसीरत वालों के लिए बड़ी रहनुमाई है। 43 और 44 है। क्या आपने नहीं देखा, यानी कि यहाँ पे यूज जी का जो लफ्ज आया है, यूज जी, किसी चीज को नरमी और सहूलत से चलाना, इसका माना होता है। ये मज़जा से निकला है। इसका माना है कलील, हकीर और बेकदर चीज। इसी से बना है राजुल मजजी, यानी कि हंकाया हुआ, यानी हकीर और बेकदर आदमी। सुम्मा युअल्लिफु बैनहु सुम्मा यजअलुहु रुकामा। फिर बाज बादलों के साथ मिलाता है और इनके टुकड़े जोड़कर एक बादल बना देता है, फिर इन बादलों को ऊपर तले रखकर तह बेतह कर देता है। अल्लाह पाक अपनी शान बयान फरमा रहा है कि आपका रब, जिसकी तस्बीह का जिक्र किया गया है, जिसने आपके ऊपर वो तमाम अहकामात जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, वो अहकामात को नाजिल फरमाने वाला है, उनके बारे में बरोज़े क़यामत पूछने वाला है, पकड़ करने वाला है। वो कितनी शान का मालिक है कि वो बादलों को बादलों के साथ मिलाता है, उनके टुकड़े जोड़कर एक बादल बना देता है, फिर इन बादलों को ऊपर तले रखकर तह बतह कर देता है। वदक जो है वो बारिश को कहा जाता है। मिन खिलाल ही, खिलाल जो है खा लाम, लाम इसका मादा है, ये खलल की जमा है। जिबाल जो है जबल की जमा है, जिसका माना है बादलों के ऊपर तले जमा होने से बादल दरमियान से फट जाते हैं, फिर इनके शगाफों और इनके मुखारिज से बारिश नाजिल होती है। पहले बारिश जब बरसनी होती है, सब बारिश बादल एक हो जाते हैं। आप देखते होंगे काली सा घटाएं छा जाती हैं, ठंडी हवाएं चलने लगती हैं, बादल जो हैं मुकम्मल एक हो जाते हैं, बिल्कुल काली घटाएं छाती हैं। लेकिन जब फिर बरसने लगते हैं तो फट जाते हैं। युनज़्ज़िलु मिनस समा, अस्समा से यहाँ मुराद बादल हैं, यानी बादलों से ओले नाजिल होते हैं। अस्समा का माना है बुलंद चीज, हर वो चीज जो तुमसे बुलंद हो वो समा कहलाती है। अल बरद, बरद का माना है ठंडक, और इससे मुराद ओले हैं, बर्फ, बर्फ के जो ओलों पर बरसते हैं। जैसे हम जमीन पे पहाड़ देखते हैं, ऐसे आसमानों में एक ऐसा मकाम है जहां पर ऐसे बुलंदो बाला पहाड़, बर्फ के पहाड़ हैं। तो ये बर्फ के जो ओले से बरसते हैं, मशहूर ये है कि जब ये बुखारात ऊपर चले जाते हैं और हरारत से तहलील नहीं होते तो वो सख्त ठंडक वाली हवा के तबके में पहुंच जाते हैं, जहां पर दर्जा हरारत -50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज्यादा होता है। तो वहां पर वो बुखारात मुंजमद होकर बादल की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। फिर अगर वहां ज्यादा ठंडक ना हो तो बादल कतरा कतरा होकर गिरने लगते हैं और यूं बारिश होती है। और अगर ठंडक अज्जा बुखारिया के मुजतमे होने से वे पहले पहुंच जाएं तो फिर बर्फबारी हो जाती है। और अगर अज्जाए बुखारिया के मुजतमे होने के बाद ठंडक पहुंचे तो फिर जाला बारी होती है। और ये तमाम अमूर अल्लाह की मेशियत और उसके इरादे के ताबे हैं। जिस पाक परवरदिगार की आप तस्बीह जप रहे हैं, जिसको पुकार रहे हैं किसी मुसीबत के वक्त में, जिसके आप किसी परेशानी में पुकार रहे हैं, वो इतनी बड़ी शान का मालिक है, इतनी बड़ी कुदरत का मालिक है, जिसको आप पुकार रहे हैं, जिसकी आप वसीला बनाए हुए हैं, जिसके आप हर वक्त उसको याद करके अपने काम की अपनी जाती सलाह चाहते हैं। और आप कितना परवरदिगार है। सना बिर की ही, बादलों में जो बिजली होती है इसकी चमक यानी कि बरक कहलाती है, बरकता की जमा है ये। फरमाया या ज़हाबु बिल अबसार, बिजली की चमक की तेजी से देखने वालों की आंखें चंदिया जाती हैं, बाजुकात बेनाई जायल हो जाती है। और ये अल्लाह की कुदरत के कमाल पर दलील है।
اکثر ہمیں سننے میں آتا ہے جب بجلی کڑکتی ہے اور زمین کی طرف گرتی ہے سم ٹائم، تو اس چیز کو جلا کر بسم کر دیتی ہے. کبھی ان کے موسم کا سرد کا اللہ تعالیٰ کی ذات موسموں کو سرد کر دیتا ہے، کبھی ان موسموں کو گرم کر دیتا ہے. کبھی راتیں لمبی ہو جاتی ہیں، دن چھوٹے ہو جاتے ہیں، اور کبھی دن چھوٹے ہوتے ہیں اور راتیں لمبی ہوتی ہیں. کبھی بہت طویل دن اور شدید گرمی کے دن ہوتے ہیں، اور کبھی شدید یعنی کہ دن ہوتے ہیں اور شدید سردی کے برف باری کے دن ہوتے ہیں. ان فی ذالک لعبرۃ لأولی الابصار، یعنی دن اور رات کے استوارد میں اللہ تعالیٰ کے وجود اور اس کی توحید پر نشانیاں ہیں، جن سے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کامل ہونے اور ہر چیز کو اس کے علم کے محیط ہونے اور اس کے احکام کے نافذ ہونے اور تمام نظام کائنات کے اس کی قدرت اور مشیت کے تابع ہونے کا پتہ چلتا ہے. آگے دیکھیے آیت نمبر 45 46 دیکھ لیجئے. اور اللہ نے فرمایا واللہ خلق کل دابۃ من ماء فمنہم من یمشی علی بطنہ ومنہم من یمشی علی رجلین ومنہم من یمشی علی اربع یخلق اللہ ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر لقد انزلنا آیات مبینات واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. اور اللہ نے ہر چلنے پھرنے والے جاندار کی پیدائش کی کیمیائی ابتدا پانی سے فرمائی ہے. پھر ان میں سے بعض وہ ہوئے جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں، اور ان میں سے بعض وہ ہوئے جو 2 پاؤں پر چلتے ہیں، اور ان میں سے بعض وہ ہوئے جو 4 پیروں پر چلتے ہیں. اللہ جو چاہتا ہے پیدا فرماتا رہتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر بڑا قادر ہے. یقیناً ہم نے واضح اور روشن بیان والی آیتیں نازل فرمائی ہیں، اور اللہ ان کے ذریعے جسے چاہتا ہے سیدھی راہ کی طرف ہدایت فرما دیتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک ایسا ہی ہے، غور کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں کتنی بڑی بڑی. اللہ تعالیٰ کہیں مچھر کی مثال بیان فرما کے ہمیں سمجھانا چاہتا ہے، کہیں چیونٹی کی مثال بیان فرما کے، اب دیکھو رینگنے والے جانوروں کی مثال بیان فرما کے، زمین پر چلنے والے جاندار کو کیا کہا جاتا ہے؟ دابۃ الارض کہا جاتا ہے. اور عرف میں اسی کا استعمال 4 ٹانگوں والے جاندار پر ہوتا ہے، یعنی دابۃ الارض ہوتے ہیں یہ 4 ٹانگوں والے جانور کہلاتے ہیں. اسے فرمایا کہ زمین پر چلنے والے تمام جانداروں کو پانی سے پیدا کیا ہے. اس پانی سے مراد میری پیاری بہنوں نطفہ ہے، یعنی کہ جو اصل انسان کی ہے، جسے جانور یا انسان پیدا کیا گیا ہے. جانوروں پر تمام جانوروں کا حکم لگا دیا گیا ہے، جتنے بھی جاندار ہیں جیسے بھی ہیں، حشرات الارض ہیں جو بھی ہیں، وہ سب کے سب ہی اس کے حکم میں آتے ہیں کہ ان کو بھی نطفے سے پیدا ہی کیا گیا ہے. کیونکہ بعض حیوانات نطفے سے پیدا نہیں ہوتے، جنات اور ملائکہ اس حکم میں داخل نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اور کیونکہ جنات جو ہیں وہ آگ سے پیدا کیے گئے ہیں، اور ملائکہ جو ہیں وہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام مٹی اور پانی سے پیدا کیے گئے ہیں. حضرت حوا حضرت آدم کی بائیں پسلی سے پیدا کی گئی ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نفخ یعنی کہ جبریل علیہ السلام کی پھونک سے، نفخ جبریل سے پیدا کیے گئے ہیں. تو ان میں سے بعض پیٹ کے بل رینگتے ہیں جیسے سانپ ہیں اور حشرات الارض ہیں. ان میں بعض جانور ہیں وہ 4 ٹانگوں پر چلتے ہیں، جیسے چرندے ہیں، درندے ہیں، چوپائے ہیں جن کی ٹانگیں 4 سے زیادہ ہوتی ہیں، جیسے مکڑیاں ہیں. اور اس کے بعد اللہ جو چاہے پیدا فرماتا ہے. اللہ ہر چیز پر قادر ہے. ہم انسان ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات نے 2 ٹانگوں پہ چلنے کی طاقت دی ہے، قوت بخشی ہے. ہم 2 ٹانگوں سے چلتے ہیں، دوڑتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کی مختلف صورتیں اور شکل اور مختلف اعضاء اور حرکات اور افعال اور مختلف خواص کی مخلوقات پیدا فرماتا ہے. ان سب کی ایک ہی عنصر سے پیدا فرمایا. اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت اور اس کی صفت کے کمال پر دلالت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. اور بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. آسمان اور زمین میں کوئی چیز اس کو عاجز کرنے والی نہیں ہے. جو چیز وہ چاہتا ہے وہ ہو جاتی ہے. وہ کن فیکون کا مالک ہے، اور جو چیز وہ نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتی. اس کی کن کی محتاج کائنات کا ذرہ ذرہ ہے. ہر چیز اس کی کن کا محتاج ہے. میری پیاری بہنوں، فرمایا اللہ پاک نے بے شک ہم نے واضح بیان کرنے والی آیتیں نازل فرمائی ہیں. 46 آیت میں فرمایا اور اللہ جس کو چاہے سیدھے راستے پر لگا دیتا ہے. یعنی اللہ پاک نے قرآن مجید میں ایسی آیتیں نازل فرمائی ہیں جو واحد خالق پر تفصیل اور وضاحت سے دلالت کرتی ہیں، جو اس تمام نظام کائنات کو صرف اپنی تدبیر سے چلا رہا ہے. ان آیتوں میں دنیا اور دین کے رشد اور فلاح کی وضاحت ہے.
یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے انہی آیتوں میں انسان کی ہدایت اور فلاح کی وضاحت بیان فرمائی ہے، اور برے کاموں سے نفس کی آلودگی کی، اس کو پاک کرنے کی، اس کی تطہیر کی، اور نیک کاموں سے نفس کو مزین کرنے کی اللہ پاک نے اسی قرآن پاک میں، اسی کلام مجید میں مکمل ہدایت فرمائی ہے کہ کس طریقے سے آپ مطہر ہو سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ اپنے نفس کو پاک کر سکتے ہیں، تزکیہ نفس کر سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ گناہوں سے بچ سکتے ہیں۔ یہ نسخہ حیات، یہ تمام قرآن پاک میں ہر چیز کو کھول کھول کر اللہ پاک نے بیان کر دیا ہے۔ پھر جو شخص نیکی اور صلاحیت کو اپنانے اور ایمان اور تقوی کے حصول کا ارادہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں سے یہ اوصاف پیدا کر دیتا ہے، اور جو برائی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں برائی پیدا فرما دیتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ تو ہمارے اوپر ہے کہ ہم کس چیز کے متلاشی ہیں، ہمیں کیا چیز چاہیے، جس چیز کی ہم کوشش کریں گے، جس چیز کو ہم چاہیں گے، جس چیز کی ہم متلاشی ہوں گے، اللہ تعالیٰ اس کے اسباب پیدا فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے اسباب پیدا فرمانے پر بالکل قادر ہے۔ یعنی اطاعت سے روگردانی کے جو دعوے دار ہیں، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کو بجا لانا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی راستے کھولے گا۔ جو اللہ کی نافرمانی پہ چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے لیے بھی راستے کھول دیتا ہے۔